زبور 116 میں خداوند سے محبت رکھتا ہوں کیونکہ اس نے میری فریاد اور منت سنی ہے کیونکہ اس نے میری طرف کان لگایا اس لیے میں عمر بھر اس سے دعا کروں گا موت کی رسیوں نے مجھے جکڑ لیا اور پاتال کے درد مجھ پر آ پڑے میں دکھ اور غم میں گرفتار ہوا تب میں نے خداوند سے دعا کی کہ اے خداوند میں تیری منت کرتا ہوں میری جان کو رہائی بخش خداوند صادق اور کریم ہے ہمارا خدا رحیم ہے خداوند سادہ لوگوں کی حفاظت کرتا ہے میں پست ہو گیا تھا اس نے مجھے بچا لیا اے میری جان پھر مطمئن ہو کیونکہ خداوند نے تجھ پر احسان کیا ہے اس لیے کہ تُو نے میری جان کو موت سے میری آنکھوں کو آنسو بہانے سے اور میرے پاؤں کو پھسلنے سے بچایا ہے میں زندوں کی زمین میں خداوند کے حضور چلتا رہوں گا میں ایمان رکھتا ہوں اس لیے یہ کہوں گا میں بڑی مصیبت میں تھا میں نے جلد بازی سے کہہ دیا کہ سب آدمی جھوٹے ہیں خداوند کی سب نعمتیں جو مجھے ملیں میں ان کے عوض میں اسے کیا دوں میں نجات کا پیالہ اٹھا کر خداوند سے دعا کروں گا میں خداوند کے حضور اپنی منتیں اس کی ساری قوم کے سامنے پوری کروں گا خداوند کی نگاہ میں اس کے مقدسوں کی موت گراں قدر ہے آہ اے خداوند میں تیرا بندہ ہوں میں تیرا بندہ تیری لونڈی کا بیٹا ہوں تو نے میرے بندھن کھولے ہیں میں تیرے حضور شکر گزاری کی قربانی چڑھاؤں گا اور خداوند سے دعا کروں گا میں خداوند کے حضور اپنی منتیں اس کی ساری قوم کے سامنے پوری کروں گا خداوند کے گھر کی بارگاہوں میں تیرے اندر اے یروشلم خداوند کی حمد کرو